ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات سے متعلق آج ایک اہم قاعدے کی شرح کی جائے گی انشاءاللہ. کچھ ماہ قبل صفات باری تعالیٰ سے متعلق ایک قاعدہ آپ کو یہ سمجھایا گیا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفات ہیں اس میں کچھ صفات ایسی ہیں جو اس بات میں ہیں، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کے حق میں ثابت کی گئی ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ صفت ہے، یہ صفت ہے، ایسے بے شمار، اور یہی اکثر ہیں قرآن اور حدیث میں. اللہ سبحانہ وتعالی کی کچھ صفات ایسے ہیں جسے منفیہ کہا جاتا ہے، جس میں اللہ سبحانہ وتعالی کے حق میں کچھ چیزوں کی نفی کی گئی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے نیند نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے اونگ بھی نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالی عاجز نہیں ہوتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کسی چیز سے غافل نہیں ہے. تو کچھ صفات ایسے ہیں، کچھ مطلب یہ کہ یہی اکثر ہے کتاب و سنت میں اور بیشتر، کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات جسے ہم مثبتہ کہتے ہیں، جو اللہ کے حق میں ثابت کی گئی ہیں، اور کچھ صفات ایسی ہیں جنہیں سلبیہ بھی کہا جاتا ہے، اور اس کے لیے صحیح لفظ جو ہے منفیہ ہے، جس میں اللہ سبحانہ وتعالی کے حق میں کچھ چیزوں کی نفی کی گئی ہے. اس تعلق سے گفتگو ہو چکی ہے، لیکن میں آج ایک زائد بات بتانے جا رہا ہوں. اس زائد بات کو بتلانے سے پہلے جو پرانا جو درس ہے، میں آپ کو دو لفظوں میں بتلا دوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے جو صفات ہیں، دوبارہ مقرر بتلا رہا ہوں، بیشتر صفات اللہ سبحانہ وتعالی کی وہ ہیں جو اللہ کے حق میں ثابت کی گئی ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے صفت السمع، صفت البصر، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ید ہے، یدان ہیں، دو ہاتھ ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے پیر ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے عین، اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت نزول، اللہ سبحانہ وتعالی کا استواء علی العرش ہونا، ایسے بیشتر چیزیں ہیں، اور یہی کتاب و سنت میں بھری پڑی ہیں، اور یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی یعنی تعریف میں کی گئی ہیں، اور یہی اکثر حصہ ہے کتاب و سنت میں. وہیں پر کچھ چیزوں کی نفی کی گئی ہے اللہ تعالیٰ کے لیے. یہاں یہ بات بتلانا مقصود ہے آپ کو کہ کسی چیز کی جب نفی کی جاتی ہے تو وہ نفی اپنے آپ میں کوئی معنی نہیں رکھتی اپنے آپ میں. جب اللہ تعالیٰ کے لیے بیشتر چیزوں کو ثابت کیا گیا ہے، تو کچھ چیزوں کی جو نفی کی گئی ہے، وہ نفی بھی یہ بتلانے کے لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کمال کے لیے. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا، مزید نفی کی جاتی ہے کہ ان اللہ حی لا یموت، اللہ کے لیے موت نہیں ہے. جو نفی کی جا رہی ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کمال کے طور پر، کمال زندگی کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ظالم نہیں ہے، نفی کی جا رہی ہے نا، کیوں؟ اس کے کمال عدل کو بتلانے کے لیے. جیسے مان لیجیے کہ یہ لکڑی ہے، یہ دیوار ہے، اگر کوئی کہے کہ یہ ظلم نہیں کرتی ہے، کوئی کمال کی بات ہے؟ نفی کی جا رہی ہے، کوئی کمال کی بات ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے عدل و انصاف ثابت کیا گیا، وہیں پر ظلم کی نفی کی جاتی ہے. کیوں؟ کمال عدل کو بتلانے کے لیے. اسے اللہ تعالیٰ نے کہا قرآن مجید میں سورہ فاطر میں، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعْجِزَهُ مِنْ شَيْءٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ، آسمان و زمین میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ کو عاجز کر دے، جو اللہ کو عاجز کر دے. اب دیکھو اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا، اِنَّهُ كَانَ عَلِيمًا قَدِيرًا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ قادر ہے ہر چیز پر، اس وجہ سے کوئی اسے عاجز کرنے والا نہیں ہے. عمومی طور پر کون عاجز ہوتا ہے؟ یا تو اسے علم کی کمی ہونا،
اسے پتہ ہی نہیں کیا ہونے والا ہے، آدمی عاجز ہو جاتا ہے. علم تو ہے لیکن اسے اپنی پکڑ میں نہیں لا پا رہا ہے، قدرت نہیں ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کوئی اسے عاجز کرنے والی ذات نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے عاجز کرنے والی. کیوں؟ انہ کان علیما قدیرا، ہر چیز کا علم بھی ہے اسے، ہر چیز پر قادر بھی اللہ رب العالمین. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات جو اس بات میں ہیں، پازیٹیو ہم جس کو بولتے ہیں، پوری شریعت اسی سے بھری پڑی ہے، کتاب اللہ اور سنت رسول. اسی وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں کچھ چیزوں کی نفی کی گئی ہے، وہ نفی بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کمال کو بتلانے کے لیے. یہ بات گزر چکی ہے مستقل، اس پر ایک درس ہو چکا ہے اس موضوع پر، میں اسی بات کو دہرانا نہیں چاہتا ہوں. لیکن یہاں ایک عظیم قاعدے کی میں شرح کرنے کے لیے آپ کے پاس بیٹھا ہوں، وہ یہ ہے کہ اہل السنہ والجماعہ اور جو اہل السنہ والجماعہ سے ہٹے ہوئے ہیں، اہل السنہ والجماعہ کا یہ منہج ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جب صفات بیان کرتے ہیں تو اس بات میں مفصل بیان کرتے ہیں. میں ایک سے دو تین مرتبہ بولوں گا، بات سمجھنے کوئی مشکل کام نہیں انشاءاللہ. اہل السنہ والجماعہ کا منہج کیا ہے؟ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات کو جب اس بات میں پیش کرتے ہیں تو مفصل پیش کرتے ہیں، بڑی تعداد میں جو بھی کتاب و سنت میں ثابت ہیں. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں جس چیز کی اللہ نے نفی بیان کی، جب نفی بیان کرتے ہیں تو اجمال کے ساتھ، اختصار کے ساتھ. میں آپ کو پہلے قاعدہ سمجھا رہا ہوں، پھر اس کی شرح بھی کروں گا انشاءاللہ، آپ بات آسانی سمجھ پائیں گے باذن اللہ تعالیٰ. جبکہ جو اہل السنہ والجماعہ کے راہ سے ہٹے ہوئے ہیں، وہ اس کے برعکس اللہ تعالیٰ کے لیے جب صفات بیان کرنے میں آتے ہیں اس بات میں، تو مجمل بیان کرتے ہیں. جب نفی کرتے ہیں تو پھر مفصل نفی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حق میں. بات واضح ہو گئی؟ یعنی مان لیجئے کہ ایک شخص ہے، ایک انسان ہے، میں اس کے حق میں تعریف گنواتے جاتا ہوں، ان کے اندر یہ خوبی ہے، یہ خوبی ہے، یہ خوبی ہے، یہ خوبی ہے، میں گنواتے جا رہا ہوں، 10, 20, 30, 40, 50 میں گنواتے جا رہا ہوں. گویا کہ یہ آدمی اچھا ہے، اور ضرورت کے وقت میں ان کے حق میں نفی کرتا ہوں، ہاں ہاں یہ یہی کمی ہے ان کے اندر. اللہ کے لیے تو ایسا نہیں کہیں گے، میں ایک انسان کی بات کر رہا ہوں. لیکن اس کے برعکس اگر آپ ایسا کرتے ہیں، اس انسان کے اندر جو ہے 3-4 خوبیاں ہیں، اب میں اس کی نفی کرتے جا رہا ہوں، یہ نہیں ہے ان کے اندر، یہ نہیں ہے ان کے اندر، یہ نہیں ہے ان کے اندر، کیا مطلب اس کا؟ بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ اہل السنہ والجماعہ اللہ تعالیٰ کی جب صفات بیان کرتے ہیں اس بات میں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس چیز سے متصف ہے، اس چیز سے متصف ہے، اسے مفصل بیان کرتے ہیں اور بکثرت، بڑی تعداد میں. آپ اس کو جو اس کی حد لگانا مشکل ہے، بڑی مقدار میں. اور نفی کرتے ہیں تو جہاں ضرورت ہے وہاں، اور جتنی اللہ تعالیٰ نے بیان کی اتنی چیزیں. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ کیونکہ ہمارا یہ منہج ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ ہم کسی چیز کو ثابت کرتے ہیں اس بات میں، تو ثابت ہونا چاہیے کتاب و سنت سے. نفی بھی کرتے ہیں تو وہ بھی اتنی ہی نفی ہونی چاہیے جتنی اللہ نے کی، ہم اپنی طرف سے کوئی چیز کی نفی نہیں کرنی چاہیے. لیکن آپ دیکھیں گے اشاعرہ کو، ماتوریدیہ کو، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفات کو ثابت کرتے ہیں تو انگلیوں میں گنے جا سکتے ہیں. جب نفی کرنے پر آتے ہیں تو پھر جو ہے مطلب سیاہی ختم ہو جائے گی، ان کا قلم رکے گا نہیں. اتنی چیزوں کی اللہ کی نفی کرتے ہیں، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ کوئی ذات ہے ہی نہیں، کوئی خوبی کی بات نہیں، بس 3-4 چیزیں ہیں بس، اس سے زیادہ تو ایک انسان میں موجود ہیں. نتیجے کے طور پر میں آپ کو بتلا رہا ہوں. یہ کیوں کر انہوں نے ایسا کیا، اس کے اسباب اور وجوہات کیا ہیں، اس پر مکمل ایک درس ہو چکا ہے، کیوں کر انہوں نے اللہ کی نفی کی، صفات کی نفی کی، جو معطلہ وغیرہ ہیں، یا جب ثابت بھی کرتے ہیں تو کس نوعیت سے ثابت کرتے ہیں، یہ سب چیزیں باتیں گزر چکی ہیں. لیکن آج کی جو قاعدے کی جو شرح ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یہ قاعدے کی حد تک بات سمجھ میں آ گئی، یا ایک اور مرتبہ بتلا دوں؟ قاعدے کی حد تک بات سمجھ میں آ گئی. اب دیکھیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے حوالے سے میں دو باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ مجموع الفتاوی ہے اور عقیدے کے مباحث ہیں اس میں، اس کی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 37 میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، وَأَنَّ الرُّسُلَ صلوات اللہ علیہم جاؤوا بنفی مجمل و اثبات مفصل. یعنی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بارے میں جو تعارف آدم سے لے کر کے اللہ کے رسول تک علیہ الصلوۃ والسلام،
انبیاء علیہ مسرت والسلام اپنی اپنی قوم میں جب اللہ کا تعارف کروائے تو اللہ تعالیٰ کی صفات کو اس بات میں تو مفصل بیان کی، جب نفی کی تو مجمل مختصر ضرورت کے بقدر اتنا ہی بیان کیا۔ یہ انبیاء کا منہج ہے، انبیاء کے منہج کی اللہ نے تعریف کی۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِهَذَا قَالَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ، یعنی تمہارا رب ان سارے عیوب سے پاک ہے، اما یصفون جو یہ سارے لوگ اللہ کے حق میں جو صرف نقص ہی بیان کر رہے ہیں، خوبیاں نہیں بیان کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حق میں یعنی مطلب عیب لگا رہے ہیں، یہی ان کا منہج ہے۔ لیکن فوراً اللہ نے کہا وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ، اور سلامتی ہو کن پر؟ کیوں؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی صفات اس بات میں مفصل بیان کیا اور نفی کو مجمل بیان کیا، جبکہ ان کی قوم کے جو بگڑے ہوئے جو لوگ ہیں انہوں نے اس کے برعکس کیا۔ اسی لئے اللہ نے کہا سبحان ربک رب العزت عما یصفون، جو اللہ سبحانہ وتعالی کے حق میں یہ اس بات کو مجمل اور نفی کو جو مفصل بیان کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات اس عیب سے پاک ہے۔ انبیاء نے جو کیا ہے وہ انبیاء علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی صفات کو اس بات میں مفصل اور نفی کو مجمل بیان کیا، اسی لئے اللہ نے کہا والسلام علی المرسلین، انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ والحمدللہ رب العالمین۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں فسبح، کون؟ یعنی اللہ سبحانہ وتعالی، فسبح نفسہ عما وصفہ به المخالفون للرسل وسلم علی المرسلین لسلامت ما قالوه من النقص والعیب وطریقۃ الرسل هي ما جاء بها القرآن والله تعالی فی القرآن یثبت الصفات علی وجه التفصیل وینفی عنه علی طریق الاجمال۔ یعنی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں جب اپنی صفات کو بیان کیا اس بات میں تو تفصیل سے کہ انہو بکل شئین علیم، ان اللہ علی کل شئین قدیر، ان اللہ عزیز حکیم، ان اللہ غفور الرحیم، ان اللہ سمیع علیم، وکان اللہ عفوا قدیرا، وکان اللہ علیما حلیما، سمجھ رہے ہیں؟ یعنی بکثرت اللہ تعالی کی صفات ہی صفات اللہ نے بیان کی اس بات میں، اللہ سبحانہ وتعالی اس صفت سے متصف ہے، اس عمدہ صفت سے متصف ہے، اس عمدہ صفت سے متصف ہے، یہی بھرا پڑا ہے پورا قرآن احادیث مبارکہ۔ اور جب نفی میں بقدر ضرورت ہے لم یلد ولم یولد، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اللہ کے لیے اولاد ثابت کی گئی، اللہ نے کہا ما ینبغی للرحمن ان یتخذ ولدا، اللہ کے لیے بیوی ثابت کی گئی انا لہ صاحبہ، اللہ کے لیے بیوی کہاں سے ہو سکتی ہے کہا رب العالمین نے، وہاں بقدر ضرورت اگر آپ اس کو جمع کریں گے تو آپ کو ایک دو صفحے میں ہو جائیں گے، جمع ہو جائیں گے پورے، جو اللہ کے لیے نفی کی گئی ہے، جو اس بات کیا گیا ہے اس کے لیے اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِن شَجَرَةٍ أَقْلَامٍ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِن سَبْعَةِ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ، اگر پوری دنیا کے قلم درختوں کو قلم بنا دیا جائے، پورے سمندروں کو سیاہی بنا دی جائے اور اللہ کی تعریف کرتے جائیں، مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ، اس بات میں اللہ نے مفصل بیان کیا، نفی میں ضرورت کے بقدر وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ، بقدر ضرورت رب اللہ رب العالمین نفی کی کہ اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ، اللہ نے کسی پر ظلم نہیں کیا، اس طرح کی چیزیں، اِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ، نفی میں بہت ہی اختصار کے ساتھ اور مجمل، لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اللہ کی مماثل کوئی چیز نہیں ہے، اللہ کے مساوی اللہ کے برابر کی کوئی چیز نہیں ہے، بقیہ جو صفات جو ہیں جو اس بات میں بیان کی گئی ہیں وہ تو بہت زیادہ ہیں بہت زیادہ ہیں بہت زیادہ ہیں۔ بہت اچھے دروازے ہو رہے آپ کو۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک اور جگہ پر کہا اسی مجلد میں، دیکھیں یہاں پر آپ نے فرمایا وَطَرِيقَةُ الرُّسُلْ صَلَوَاتُ اللَّهِ عَلَيْهِمْ اِسْبَاتُ صِفَاتِ الْكَمَالِ لِلَّهِ عَلَى وَجْهِ التَّفْصِيلِ وَتَنْزِيهُهُ بِالْقَوْلِ الْمُطْلَقِ عَلَى التَّمْسِيلِ فَطَرِيقَتُهُمْ اِثْبَاتٌ مُفَصَّلٌ وَنَفْيٌ مُجْمَلٌ وَأَمَّا الْمَلَاحِدَةُ مِنَ الْمُتَفَلْسَفَةِ وَالْقَرَامِطَةِ وَالْجَهْمِيَّةِ وَنَحْوِهِمْ فَبِالْعَكْسِ نَفْيٌ مُفَصَّلٌ وَإِثْبَاتٌ مُجْمَلٌ۔ یہ جو قرامتہ ہیں، جہمیہ ہیں، جو بالکل بھی منحرف ہو چکے ہیں،
یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جب نفی کرتے ہیں کہ اللہ میں یہ نہیں ہے یہ نہیں یہ نہیں ہے, تو اسے مفصل پھیلا کے 5 گھنٹے کا محاضرہ دیں گے. ہے کہ رب العالمین کن چیزوں سے متصف ہے, 1 منٹ درکار ہے اس کے لیے. یہ منحرف طریقہ ہے, یہ بگڑا ہوا طریقہ ہے, یہ وہ طریقہ ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا سبحان ربک رب العزت عما یصفون, اور اثبات المفصل اللہ نے کہا وسلام علی المرسلین. بات اچھی طرح واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ اس کے بعد شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں فاللہ تعالی اخبر فی کتابہ انہ بکل شیء علیم وعلی کل شیء قدیر وانہ غفور رحیم عزیز حکیم سمیع علیم خلق السماوات والارض وما بینہما فی 6 ایام ثم استوى علی العرش وانہ یحب المتقین ويرزع عن المؤمنين ويغضب على الكافرين وانه فعال لما يريد وانه كلم موسى تكليما. يعني مختلف چیزیں رب العالمین نے بیان کی, لیکن نفی میں اللہ نے مجمل بیان کیا اللہ تعالی نے. میں سمجھتا ہوں یہاں تک نقطہ واضح ہو گیا آپ کو. آپ ایک درس سنے ہوں گے, جنہوں نے ہمارا پرانا درس سنا ہے, بلکہ وہ میرے انداز سے بالکل ابتدائی دروس میں سے ہے وہ, کہ جیسے لوگ ایک طرح سے شک میں مبتلا ہیں یا شبہ کے گرفتار ہیں اور لوگوں میں شبہ پھیلاتے ہیں, سوئے زن اور غلط فہمی کے شکار ہیں کہ یہ جو عقیدہ ہے جسے ہم سلفی عقیدہ کہتے ہیں, منہج وغیرہ, اس کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ یہ اب کی پیداوار ہے 200 سال کی, اس میں بھی اختلاف ہے لوگوں کو. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 200 سال پرانی بات ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ محمد عبداللہ رحمہ اللہ کی پیداوار ہے, کچھ لوگ اس سے اوپر جاتے ہیں کہ ابن تیمیہ کی پیداوار ہے, کچھ لوگ اس یہ جو ہے مطلب یعنی یہ خیر القرون کا جو دور ہے اس دور میں اس عقیدے پر لکھی گئی اتنی کتابیں ہیں یعنی آپ یقین مانیے کہ آپ اسے شمار نہیں کر سکتے. یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے, عام طور پر لوگ کتابیں دیکھتے نہیں ہیں اور کتابوں کا علم نہیں ہے, کتابیں چھپتی ہیں انہیں پتہ نہیں ہے, لوگ اخبار اور جو ہے نیوز پیپر اور کچھ میگزین وغیرہ پڑھنے کے عادی ہیں, گھما پھرا کے کچھ چھوٹی موٹی کتابیں دیکھنے کے عادی ہیں. جو کتابیں قدیم چھپ کے آئی ہیں آپ ان پہ ایک نظر ڈالیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا, جنہوں نے ہمارا پرانا درس سنا ہے ان کو معلوم ہوگا کہ ہم آپ کے سامنے ایک درس یہ پیش کیے تھے کہ جو ہے اس عقیدے کے مصادر کیا ہیں, مراجع کیا ہیں. قدیم کتابیں بڑی مقدار میں لا کر کے آپ کے سامنے پیش کیا گیا تھا, کئی کتابیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں. وہ چونکہ آج ہمارا درس نہیں ہے, آج وہ ہمارا موضوع بھی نہیں ہے, ورنہ ساری کتابیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں, یہ ہمارے پاس متداول نہیں ہیں, ہمارے اپنے مکتبے میں موجود ہیں بڑی مقدار میں, بلکہ اس پر کتاب ہی آئی ہے تدوین کتب العقائد, سلفی عقائد پر مشتمل جو کتابیں ہیں اس کو جمع کیا گیا ہے, اسے ایک کتاب میں شامل کیا, ایک کتاب تالیف کی گئی اس موضوع پر, شیخ عبدالکریم البرجس کی رحمہ اللہ. امام تو آپ میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ امام نسائی رحمہ اللہ نے ان کی السنن الکبریٰ ہے, ہمارے پاس موجود ہے الحمدللہ, اس میں ایک کتاب ہے کتاب النعوت اللہ تعالیٰ کے صفات سے متعلق. امام بخاری رحمہ اللہ کی کتاب ہے صحیح بخاری کے اندر کتاب التوحید. حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی کتاب ہے کتاب التوحید. دیگر علماء کی بھی بیشتر کتابیں ہیں, سب اللہ کا عظیم احسان ہے ہمارے پاس موجود ہیں. آپ دیکھیے اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات کو صرف اس بات میں پیش کیا گیا ہے مجلدات اور نفی میں اختصار کے ساتھ مجمل, اسے آپ ایک کونے میں رکھ سکتے ہیں 2-3 صفحے کے اندر. ایک 1000 صفحے کی کتاب ہے تو اسے 3-4 صفحے کے اندر بقیہ پوری کتاب آپ کو اس بات پہ ملے گی. یہ بہت اہم چیز ہے. یہ کتاب دیکھیے آپ, صفات اللہ عز و جل الواردہ فی الکتاب و سنہ, شیخ علوی بن عبدالقادر الثقاف اباحیات ہیں حفظہ اللہ, شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کے تلمیذ ہیں, آپ شاگرد ہیں. یہ کتاب آپ دیکھیے یعنی تقریباً 450 صفحے کی, 662 صفحے کی کتاب ہے. اس میں اب تک کے اعتبار سے بہت اچھی کتاب ہے, بڑی محقق کتاب ہے اور مستند ترین کتاب ہے اب تک کے اعتبار سے. جو اسماء و صفات پر لکھی گئی کئی کتابیں ہوں گی, لیکن انہوں نے سب کو سامنے رکھ کر کے اچھا دراسہ کر کے جمع کیا. اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات کو انہوں نے بیان کیا اتنی بڑی مقدار میں, اقدی مقدار میں, جس کو حروف الحجا یعنی الف سے با سے کتنے تا سے کتنے اس حساب سے انہوں نے لکھا, بڑی مقدار میں کتاب صفات انہوں نے بیان کی, سب مثبتہ ہیں اس بات میں. اور بس
نفی میں برائے نام چند ایک، جیسے میں نے کہا چند ایک چیزیں. تو یہ اللہ کا عظیم احسان ہے کہ اہل السنہ کا عقیدہ ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اسی پہ باقی رکھے. میں یہ باتیں کیوں بتلا رہا ہوں آپ کو، دیکھیے یہ ایک کتاب ہے شرح العقائد النصفیہ، قدیم کتاب ہے عقیدے کی، ماتوریدی عقیدہ ہے. اس میں آپ دیکھیے یہ ہندو پاک میں بر صغیر کے تقریباً ہر مدرسے میں پڑھائی جانے والی کتاب عقیدے میں، آج بھی سلفی جو مدارس ہیں وہ چوکنا ہوئے اور متنبع ہوئے اور اس میں سلفی عقیدے کو پڑھایا جاتا ہے سلف کے طریقے پر. صحابہ کا جو منحج تھا، انہوں نے تابعین کو جو دیا، تابعین نے ان سے جو لیا، اتباع التابعین نے ان سے جو لیا، اور محدثین نے جس کو جمع کیا، اور پھر جو اس راستے پر تھے اسی کو آج سلف کے مدارس میں پڑھایا جاتا ہے. ورنہ جو درس نظامی جن مدارس میں ہیں، یعنی پورے بر صغیر کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو، قدیم زمانے میں اگر آپ دیکھیں گے جو ہندو پاک جو ملا ہوا تھا وہ، اس کے اوپر افغانستان، اس کے اوپر قزاقستان، بخارا تک ماوراء النہر اور خراسان، یہ سب پورے علاقوں کو آپ دیکھیں گے قدیم زمانے میں. میں ایک پہ ایک ہزار سال کی تاریخ سنا رہا ہوں میں آپ کو، کم و بیش. ہندو پاک میں، بالخصوص ہند میں جو ہم رہتے ہیں، شاید ہی کوئی فقہ کے طور پر، عقیدے کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، فقہ کے طور پر جو فقہ حنفی کے جو مدارس ہیں، عقیدے کے اعتبار سے امام ابو حنیفہ عقیدے کے نہیں تھے رحمہ اللہ، اس پر بھی مکمل ایک درس ہو چکا ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا کیا عقیدہ تھا، کیا ماتوریدی عقیدہ تھا کہ نہیں تھا ان کا، حالانکہ ابو منصور ماتوریدی امام ابو حنیفہ کے بہت بات کے ہیں. تو یہ جو عقیدہ ہے پورے احناف کے مدارس میں پڑھایا جاتا ہے. میں کوئی تنقید اور احناف کے مدارس سے لے دے کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ آپ دیکھیے کہ ہم نے ایک مستقل ایک درس دیا تھا عقیدے سے متعلق، یعنی میرے انداز سے ایک سال ہونے جا رہا ہے، کہ اہل السنہ والجماعہ یعنی جو کتاب و سنت سے جو باتیں ملتی ہیں یوں ہی لیتے ہیں اس کو، اس کو منطق اور فلسفہ اور علم کلام کی روشنی میں نہیں لیتے ہیں. آپ دیکھیے اس کتاب کو پڑھ کر کے دیکھیے، استاذ پڑھانے والا، طلبہ پڑھنے والے، اس میں آپ دیکھیں گے یہاں سے لے کر کے کم و بیش میں بتلا رہا ہوں آپ کو 36 صفحے ہونے جا رہے ہیں، وہاں تک بھی صرف یہی بات کے جو ہے، مطلب علم کلام کس کو بولتے ہیں، یہ ہوا کس کو بولتے ہیں، جوہر کس کو بولتے ہیں، عرض کس کو بولتے ہیں، اور جو ہے مطلب ذات بولتے ہیں تو اس میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں، اور جو ہے اس میں جسم میں آتا ہے کیا، حرکتیں آتی ہیں کیا، جہت آتی ہے کیا، پوری عقلی مباحث، یعنی معتزلہ پہ رد کرنے کے چکر میں انہوں نے معتزلہ کا ہتھیار لے کے ان پر رد کیا اور اس سے متاثر ہو گئے. مجھے ایک آیت ایک حدیث دکھا دو آپ مجھے اس میں، سمجھ رہے ہیں آپ، سب عقلی باتیں. 36ویں صفحے میں انہوں نے لکھا کہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں، الحی، اللہ زندہ ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، القادر، العلیم، السمیع، البصیر، المرید، یعنی ارادہ کرنے والا، یہ 6-7 صفاتیں اللہ کی بیان کی اور بس اختتام. اب نفی کرنے آ رہے ہیں کیسے، اختصار کے ساتھ نہیں، اس بات کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے روح نہیں ہے. وہ اللہ تعالیٰ نے نفی کی کیا اس طرح سے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جسم نہیں ہے، بدن نہیں ہے، حرکت نہیں ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ طول نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے پس قد نہیں بولنا چاہیے، لمبا نہیں بولنا چاہیے، اللہ کے لیے جہت نہیں بولنا چاہیے، اللہ کے لیے چوڑا نہیں بولنا چاہیے، اللہ کے لیے رنگ نہیں بولنا چاہیے، یہ نہیں بولنا چاہیے، وہ نہیں بولنا چاہیے، یہ نہیں بولنا، اتنی چیزیں میں ایسی نہیں بول رہا ہوں آپ کے سامنے، میں نے کتاب کا حوالہ دیا نا، میں نے آپ کو کتاب بھی دکھا رہا ہوں، میں آپ کو آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کتاب، یہ کسی بھی معتبر حنفی عالم سے پوچھ سکتے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے، پتہ نہیں ان کا کیا منحج ہوگا جس سے آپ پوچھیں گے. جب نفی میں آئے تو اتنی چیزیں آپ تصور نہیں کر سکتے. آپ میں نے جس پہلو سے بات کی نا، اسی کو لے کے چلتے رہتے ہیں، آدمی چڑچڑا پن شروع ہو جاتی ہے اللہ کے بارے میں، یہ نہیں وہ نہیں، پہ ہے کیا اللہ تعالیٰ، 7 چیزیں یہ کہتے ہیں کہ اس کے بغیر کسی ذات کا ممکن نہیں ہے، کہ وہ حی ہو، وہ قادر ہو، اس کے لیے السمع ہو، اس کے لیے البصر ہو، اس کے لیے ارادے کی بات ہو، بس یہ اور کوئی چیز نہیں. اللہ کے لیے صفت نزول، اس کی تعویل، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہستا ہے، اس کی تعویل، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ید ہے، اس کی تعویل،
اللہ سبحانہ یعنی ہر چیز. پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے سر نہیں بولیں گے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے پیشانی نہیں بولیں گے, اللہ تعالیٰ کے لیے زبان ہے کیا وہ نہیں بولیں گے, اللہ کے لیے دانت نہیں بولیں گے, اللہ کے لیے نفی کرتے جا رہے ہیں. نفی, یہ سب نفی کی گئی ہے کیا؟ اتنی مفصل نفی میں مجمل بیان کیا گیا ہے, جہاں ضرورت محسوس ہوئی وہاں وہ اللہ جانتا ہے. انتم اعلم ام اللہ, آپ بہتر جانتے ہیں کہ اللہ بہتر جانتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنی صفات کو اس بات میں مفصل بیان کیا ہے, وہ اتنے ہیں کہ جیسے کہ میں نے کہا کہ جو ہے ما نفذت کلمات اللہ, یعنی پوری سمندر کی سیاہ بھی مل کے کام نہیں کر سکتی اس پہ. یہ بہت اہم بات ہے. اگر آپ اس عقیدے کے حامل تفسیروں کو اٹھا لو, جہاں بھی اللہ کی صفت آتی تاویل کرتے ہیں اور پھر اس پہ نفی کرتے جاتے ہیں, ایسے معلوم ہوتا ہے کہ اکا دکا صفات کا مجموعہ ہے رب العالمین, اور ہر طرح کی نفی کی جا رہی ہے, ہر طرح کی نفی کی جا رہی ہے. ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. میں بولوں نا کہ ہر جگہ کا معاملہ ہے. شیخ محمد بن صالح بن عثیمین رحمہ اللہ نے اس قاعدے کو لے کر کے, یعنی چوتھا قاعدہ, قاعدہ نمبر چار, جو یہ بڑا بہت ہی تفصیل کے ساتھ لکھا, دیکھیں القاعدہ الرابعہ, یہ ان کی کتاب ہے. آپ نے محاضرہ دیا تھا اس پر, شرح القواعد المسلح. پہلے آپ نے کچھ قواعد لکھے تھے اسماء و صفات سے متعلق, پھر خود ہی آپ نے اس کی شرح کی, پھر دوبارہ اس کی آپ نے شرح کی. شرح القواعد المسلح فی صفات اللہ تعالی و اسمائہ الحسنہ. القاعدۃ الرابعہ الصفات الثبوتیہ صفات مدح و کمال فکلما کثرت وتنوعت دلالاتها ظهر من کلام الموصوف بها ما هو اکثر, ولہذا كانت الصفات الثبوتیہ التي اخبر الله بها عن نفسه اکثر بكثير من الصفات السلبیہ كما هو معلوم. اما الصفات السلبیہ فلم تذکر غالبا الا في الاحوال التالیہ. شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی جو صفات جو اس بات میں ہیں وہ تو بہت ہیں, بہت ہیں, بہت ہیں. البتہ جو نفی میں ہیں وہ بقدر بہت ہی کم مقدار میں ہیں, اور وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ عموماً کب پیش کرتا ہے؟ جب ایک خاص ضرورت ہو. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یعنی عمومی طور پر کمال بتلانے کے لیے انہوں نے بہت ساری مثالیں دی. کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کوئی برابری کرنے والا نہیں ہے, ولم یکن لہ کفوا احد, وہاں نفی کیا اللہ تعالیٰ نے, کوئی اس کی برابری کرنے والا نہیں, وہیں پر نفی میں بیان کیا اللہ نے. اللہ کے لیے اولاد ہے کیا؟ کسی کے ذہن میں شبہ جو آ سکتا ہے کہا کہ لم یلد ولم یولد, بس اتنی سی نفی کی اللہ نے. مزہ ہو گیا آپ کو؟ کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ الحی ہے, زندہ ہے, القیوم ہے, کائنات کو جو بالکل تھامے ہوئے ہیں, کیا کبھی اسے نیند بھی آتی ہے کیا؟ وہاں نفی کی گئی لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, بس اتنی سی بات ہے. اللہ کے لیے زندہ تو ہے رب العالمین, کبھی موت آ سکتی ہے کہا کہ لا یموت, بس اتنی سی نفی ضرورت کے بقدر. ورنہ تو ہر چیز تو اس بات میں پیش کی گئی ہے. جبکہ یہ صورتحال ہے اللہ کے بارے میں جو تعارف ہے. میں بولوں نا کہ ابھی میں پبلک کی بات نہیں کر رہا ہوں, یہ جو بڑے مدارس ہیں اس میں پڑھائی جانے والی کتاب ہے یہ. اگر یہ صورتحال ہو عقیدے کے بارے میں, اللہ کے بارے میں آپ کا کیا تصور ہوگا؟ اللہ کی عظمت کے بارے میں کیا تصور آئے گا؟ کیا آپ ایک دو تین, آپ کی انگلیاں, آپ سات چیزیں بیان کر رہے ہیں, آپ کی انگلیوں میں تین انگلیاں باقی ہیں, اور جب آپ نفی کر رہے ہیں تو جو ہے مطلب کوئی حد ہی نہیں اس کی, اندازہ لگائیے. اللہ اکبر, سمجھ رہے ہیں؟ یہ جو میں نے پیش کی آپ کو صفات اللہ عز و جل الواردہ فی الکتاب والسنہ, اس میں آپ دیکھیے انہوں نے مستقل ایک قاعدہ بیان کیا ہے, اس کا صفحہ نمبر ہے 23. اللہ تعالیٰ کی صفات بیان کرنے سے پہلے انہوں نے کئی قواعد بیان کی, اس میں القاعدہ السابعہ, ساتواں جو قاعدہ, کہا کہ صفات اللہ عز و جل تثبت علی وجہ التفصیل وتنفى علی وجہ الاجمال. یہ ایک اہم قاعدہ ہے. یہ ابو الحسن الاشعری ہیں رحمہ اللہ, جن کے نام پر ایک دنیا بھر میں عقیدے کے نام پر ایک فرقہ ہے اشاعرہ. انہوں نے تو مستقل جو ہے معتزلہ وغیرہ کے سلسلے میں لکھا ہے کہ اللہ کے صفات کے بارے میں جب باتیں آتی ہیں, صفحہ نمبر اس کا غالباً 130 ہے, میں نے نوٹ نہیں کیا تھا صفحہ نمبر, غالباً 130 غالباً, ہاں جی جی بالکل. دیکھیں حکایات اختلاف الناس فی الاسماء والصفات, معتزلہ نے اسماء و صفات سے متعلق کتنا اختلاف کیا, یعنی نفی میں کوئی اس کی نفی کرتا ہے, کوئی اور صفت کی نفی کرتا ہے, کوئی اور چیز کی نفی کرتا ہے, کوئی اور چیز کی نفی کرتا ہے, از خود اپنی طرف سے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے یہ نہیں بولنا چاہیے, وہ نہیں بولنا چاہیے, یہ نہیں بولنا چاہیے, کیا بولنا چاہیے, بس برائے نام دو تین چیزیں. معاملہ ایسا نہیں ہے. جتنی صفات ہوں گی وہ اس کے کمال کی دلیل ہے, اس کی مدح ہے, اس کی تعریف کی دلیل ہے.
جیسے کہ میں نے ایک انسان کو رکھی مثال دیا میں نے آپ نے کہ آپ اس کے اندر یہ نہیں یہ نہیں یہ نہیں, اب کیا ہے کمال کیا ہے اس میں, تو اے بھائی آپ خوبیاں خوب پیش کیجئے. ہاں کچھ چیزوں میں نفی کی جاتی ہے, وہ نفی بھی یہ بتلانے کے لیے کہ جو ہے مطلب یہ جیسے آپ بولتے ہیں کہ یہ بہت ایکٹیو ہیں اور تھکتے نہیں ہیں, اس حد تک کی نفی تاکہ مزید اس کمال کو بتلانے کے لیے, کمال کو بتلانے کے لیے یہ بہت وفادار ہیں, کبھی خیانت نہیں کرتے, بس ضرورت کی حد تک نفی. آپ نفی کیے جا رہے ہیں کیے جا رہے ہیں, آپ بولیں گے یہ آدمی خیانت نہیں کرتا, کیونکہ جب آپ کسی چیز کی نفی کرتے ہیں نفی اپنے آپ میں کوئی کمال کی بات نہیں. اگر آپ ایک آدمی کو بولتے ہیں یہ جو ہے مطلب نہیں کبھی خیانت نہیں کرتے, ہاں بھائی کبھی آپ نے ان کے پاس پیسے رکھے دیکھے, کبھی یہ امانتیں لینے کے قابل ہیں, بہت واضح ہو گیا آپ کو, یہ بھی چیز دیکھنی چاہیے. ایک شخص کہتا ہے کہ یہ جو ہے مطلب کسی اجنبی عورت کے آنکھ بھی اٹھا کے دیکھتے نہیں, ارے یہ ان کے اندر اتنی طاقت ہے, نوجوان ہیں یہ, یہ مطلب ان کے اندر اتنی خواہشات ہیں کہ کسی اجنبی لڑکی کو دیکھیں, یہ جو برائی کی طرف آگے بڑھ سکتے ہیں پھر بھی کنٹرول کر رہے ہیں, تب کمال کی بات ہے. ورنہ ایک شخص ہے بالکل بوڑھا ہو چکا ہے, اس کے اعضا جواب دے چکے ہیں اور وہ اس کے اندر کوئی خواہشات والی کوئی بات ہی نہیں رکھی گئی ہے, سب چیزیں ختم ہو چکی ہیں اور وہ کہتا ہے کہ میں اجنبی مردوں عورتوں کو دیکھتا نہیں ہوں, میں ان سے کوئی لے معاملہ نہیں رکھتا ہوں, یہ کمال کیا ہے اس میں؟ تو نفی اپنے آپ میں کوئی کمال کی بات نہیں, نفی جیسے میں نے کہا کہ یہ جو پتھر ہے یہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا, کہ کمال کیا ہے اس میں, اس کے اندر وہ کمال کی چیز ہے ہی نہیں, وہ کر بھی نہیں سکتا وہ. لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے ایک وقت پہ کہا گیا وما ربک بظلام للعبید, تو وہ ایک نفی ہے اور وہ بھی کمال بتلانے کے لیے اللہ کے انصاف کو. تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ کہ جو ہے یہ قاعدہ واضح ہوا ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, وقت بھی ہو رہا ہے, ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. کوئی سوال ہے اس موضوع سے متعلق؟ ٹھیک ہے, سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.